بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی المعروف گیارہویں والے رحمت اللہ تعالی علیہ کے پیر و مرشد کون تھے. سامعین و ناظرین، کتب سیرت غوث اعظم میں نقل ہے غوث اعظم سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ المعروف گیارہویں والے کے پیر و مرشد کا نام عارف باللہ ابو سعید مبارک مخزومی رحمت اللہ تعالی علیہ ہے. شیخ عبد القادر جیلانی کے پیر و مرشد کا نام عارف باللہ ابو سعید مبارک مخزومی رحمت اللہ تعالی علیہ ہے.